احنا الحين باكسبو باكستان كراتشي، شيء مرتب، شيء عالي عالي عالي، يعني ما مر علي بحياتي مثل هذا، سواء الخدمه سواء الترحيب، كل شيء حلو. اوكي بسم الله الرحمن الرحیم. یہ بڑے فخر کی بات ہے کہ ہمارے ساتھ کویتی کمیونٹی کے میجر جو جمعیہ حاضر جمعیہ کے دو نمائندے ہیں، ایک پرچیزر ہیں، ڈائریکٹر ہیں زہرہ جمعیہ کے، دوسرے عبداللہ سلمان جو ہیں وہ جابریہ جمعیہ کے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کو ہم نے فیکٹریز کے وزٹ کرائے ہیں سب سے پہلے، اور وہاں جا کے ان کو دکھایا کہ پاکستان میں کیسے اس وقت انڈسٹری لگی ہوئی ہے، جو ہمیں وہاں پہ مشکل ہوتی ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کی کوالٹی یا آپ کی پروڈکٹ کا جو ہینڈلنگ ہے، پیکنگ ہے، وہ سارا ان کو دکھایا اور اس سے بڑے خوش ہوئے. اور انشاءاللہ ہمیں ابھی انہوں نے کنفرم کیا کہ پاکستان بزنس سینٹر کی وساطت سے 4 سال کا کانٹریکٹ انشاءاللہ ہمارے ساتھ جمعیہ جابریہ کا ہوگا. یہ ایک بہت بڑی گولڈن نیوز ہے میرے لیے. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا وزٹ کا پرپز پورا ہو گیا ہے، کہ جو یہ ہمیں 4 سال کا آنے والا کانٹریکٹ ہے، جس میں میڈ ان پاکستان کی ہر قسم کی فوڈ جو ہے وہ ہم ان کے کوآپ میں ڈال سکیں گے، اور اپروول کی ضرورت نہیں ہوگی. لیکن یہ ہے کہ ہم ان لوگوں کو سلیکٹ کریں گے جن کے سرٹیفکیشن آلریڈی موجود ہیں، کوئی کی میونسپلٹی سے ہمیں کوئی پرابلم نہ ہو. وہ پروسیس ایک ڈفرینٹ ہے، لیکن اس کے بعد ہوتا ہے کہ سیل کیسے ہونی ہے. ابھی ہم ان کو ایکسپو میں لے کے آئے ہیں، اور یہاں بھی انشاءاللہ مختلف اسٹارز سے ان کو انٹروڈیوس کرائیں گے. اور ماشاءاللہ ان کی سیکیورٹی کے لیے اسپیشل پولیس کی گاڑی ہے، گارڈ ہے ساتھ، اور ٹی ڈیپ کے ایک سینئر افسر ہمارے ساتھ موجود ہیں، جنہوں نے رات میں ان کے ساتھ میٹنگ کی اور بتایا کہ ایکچوئل پاکستان کی انڈسٹری کس طرح جا رہی ہے، پاکستان میں مینوفیکچرنگ کس طرح ہو رہی ہے. تو جو خادر رسول صاحب نے بڑا ہمارے اوپر ایک قسم کی مہربانی کی کہ ان کے لیے ٹائم اسپیئر کیا، 3-4 گھنٹے ساتھ رہے اور گفتگو ہوئی، اور انہوں نے اپنے جو مطلب کے سوالات تھے وہ کیے. تو ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ کامیابی دے، ہماری کوشش ہے اور اس میں ہم جاری و ساری رکھیں گے. پاکستان زندہ باد.